الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق اللہ مولانا العظیم بلغنا رسوله النبی الامین اللبیب المتین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین باد توحید کے متوالو شمع نبوت کے پروانو اولیاء امت کے جانصارو غوث اعظم کے دیوانو دونوں عالم کے مالک و مختار سید ابرار و اخیار آقائے نامدار مدنی تاجدار سید العالمین جانِ عالمین رحمت للعالمین بحق طٰہٰ و یٰسین احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت اور محبت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں صلی اللہ علی النبی امی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلات و سلام علیکا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس جگہ دوستو مرنا بھی ہے جینے کی طرح جس جگہ دوستو مرنا بھی ہے جینے کی طرح ہو کوئی شہر تو لے آؤ مدینے کی طرح ہو کوئی شہر تو لے آؤ مدینے کی طرح طیبہ سے چھلکتا ہوا جام آتا ہے طیبہ سے چھلکتا ہوا جام آتا ہے جب زباں پر میرے سرکار کا نام آتا ہے جب زباں پر میرے سرکار کا نام آتا ہے چھوڑ کر سارا جہاں ان کی غلامی لے لوں چھوڑ کر سارا جہاں ان کی غلامی لے لوں یہ وہ سودا ہے جو محشر میں بھی کام آتا ہے یہ وہ سودا ہے جو محشر میں بھی کام آئے گا ان کے رہتے ہوئے ظلمت کا تصور کیسا ان کے رہتے ہوئے ظلمت کا تصور کیسا قبر میں میری اجالا ہی اجالا ہوگا قبر میں میری اجالا ہی اجالا ہوگا کیوں فکر کریں حشر کے دن کیا ہوگا کیوں فکر کریں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت پیر بابو کی بلا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کیوں فکر کریں حشر کے دن کیا ہوگا کیوں فکر کریں حشر کے دن کیا ہوگا سامنے ان کے جو ہوگا اچھا ہوگا سامنے ان کے جو ہوگا اچھا ہوگا گلے مینا سے چلے مشک ختن تک پہنچے گلے مینا سے چلے مشک ختن تک پہنچے کوئی خوشبو نہیں میرے آقا کے پسینے کی طرح کوئی خوشبو نہیں میرے آقا کے پسینے کی طرح اور پھر یوں کہتے ہیں سب سے پیارا اگر کوئی شہر ہے کسی کو ہر کسی کو دیکھنے کی تمنا ہے تو یوں کہتے ہیں دکھا دے الہی مدینہ وہ کیسی بستی ہے مولا جہاں پر رات دن تیری رحمت برستی ہے رہے ان کے جلوے بسے ان کے جلوے
میرا دل بنے یادگار مدینہ، میری خاک برباد نہ جائے یا رب، پسے مرگ کرتے غبارے مدینہ۔ آج ہم جمع ہوئے ایک اللہ کے مقبول بندے کے عرس کے سلسلے میں، یہاں کیوں آتے ہیں؟ اللہ کے ولی کی بارگاہ میں کھینچے ہوئے کیوں چلے آتے ہیں؟ ان کا فیض ہمیں یہاں تک لے آتا ہے، گویا ہم نہیں آتے، یہ ہمیں بلا لیتے ہیں۔ یہ جسے بلاتے ہیں وہی آتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر۔ اللہ نے انہیں وہ مقام و مرتبہ دیا ہے کہ یہ لوگوں کی تقدیریں بدل دیا کرتے ہیں۔ زندگی انسان کو اللہ دیتا ہے، موت انسان کو اللہ دیتا ہے، انسان کی زندگی کو بدلنا اللہ نے انہیں عطا کر دیا ہے۔ یہ جسے چاہتے ہیں بہتر بنا دیتے ہیں، یہ جسے چاہتے ہیں اونچا مقام عطا کر دیتے ہیں۔ اللہ نے انہیں وہ مقام عطا کر دیا ہے، جس کو اللہ چن لیتا ہے وہ لوگوں میں محبوب ہو جاتا ہے، وہ لوگوں کا محبوب بن جاتا ہے، لوگ اس کی طرف کھینچے چلے جاتے ہیں۔ اللہ لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا کر دیتا ہے، وہ کھینچے چلے جاتے ہیں۔ وہ یہی کہتے ہیں انہوں نے بلایا ہے تو ہم جاتے ہیں، ان کا اشارہ ہو گیا ہے تو ہم جاتے ہیں۔ ان کے قریب پہنچنے کے بعد وہ سکون ملتا ہے جو گھر میں نہیں ملتا، بازار میں نہیں ملتا، لوگوں کے ہجوم میں نہیں ملتا، جو ان کی بارگاہ میں ملتا ہے وہ کہیں نہیں ملتا۔ آؤ ان کی زندگی کے حالات دیکھیں، جیسے میرے آقا کا مقام تمام نبیوں میں بلند ہے، ویسے ہی تمام ولیوں میں اونچا مقام ہے پیران پیر دستگیر کا۔ مجدد الف ثانی جن کے دو بیٹے طاہر بندگی لاہوری کے پاس پڑھ رہے ہیں، وہ ان کے استاد گرامی ہیں۔ ایک دن آپ اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں، جس کے پاس تم پڑھ رہے ہو، جو تمہارا استاد ہے، اس کا تو میں نے لوہے محفوظ پر لکھا، وہ سب کی ہے، وہ جہنمی ہے۔ بچے پریشان ہو گئے، ہمارا استاد جو ہمیں تعلیم دے رہا ہے، ہمارا استاد جو ہمیں پڑھا رہا ہے، وہ جہنمی ہے، وہ سختی ہے۔ پریشانی کے عالم میں استاد سے ملاقات ہوتی ہے، بچوں کی پریشانی دیکھ کر استاد نے پوچھ لیا، اے بچوں بتاؤ یہ تمہارا حال کیا ہے، تمہاری پریشانی کیا ہے، آج تمہارے چہرے مرجائے ہوئے کیوں ہیں؟ وہ بچے کہتے ہیں، اے استاد گرامی، ہم نے اپنے والد گرامی سے سنا کہ آپ شکی ہیں، تو ان کو بھی پریشانی لاحق ہو گئی۔ تو پھر کہتے ہیں، اے بچوں تمہارے والد نے یہ پڑھا ہے، میں شکی ہوں، کیا وہ دعا نہیں کر سکتے، میں سعید ہو جاؤں، یعنی میں جنتی ہو جاؤں؟ بچوں نے کہا، اے والد گرامی، آپ نے اتنا پڑھ لیا ہے، آپ دعا کر دیجئے ہمارا استاد جنتی ہو جائے، آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو آپ نے، آپ کو یہ حکم ہوا، ہم نے تو اسے شکی لکھ دیا ہے، اب ہم تقدیر نہیں بدل سکتے۔ تو پھر حضرت مجدد الف ثانی کہتے ہیں، مجھے پیرانِ پیر دستگیر کا قول یاد آ گیا کہ جو کام کوئی نہیں کر سکتا وہ میں کر سکتا ہوں۔ میں نے پیرانِ پیر دستگیر کا وسیلہ لے کر کہا، مولا تیرے محبوب بندے محی الدین کے صدقے میں طاہر بندگی لاہوری کو جنتی بنا دیا۔ بس یہ کہنا تھا کہ ان کی تقدیر بدل گئی، اس لیے کہتے ہیں نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ اور آپ دیکھیں، ایک ولی کامل کی ولایت چھین لی گئی، 360 ولی نے دعا مانگی، مولا اس کی ولایت عطا کر دے، انکار ہو گیا، ان کا منہ سیاہ ہو گیا، وہ پریشان ہو کر عبد القادر جیلانی کی بارگاہ میں آئے۔ کہا عبد القادر جیلانی پریشان ہو گیا، 360 ولیوں نے میرے لیے دعا مانگی لیکن میرا کام نہیں بنا، تو آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اے مولا
اس علی کو ولایت عطا کر دے۔ حکم ہاتھی پہ غیب سے آواز آتی ہے، اے عبد القادر ہم نے 360 کو انکار کر دیا، اے مولا تو انکار کرنا تیرا کام ہے، اگر تجھے دعا قبول ہی نہیں کرنی ہوتی تو مجھے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے کی توفیق ہی کیوں دی؟ کہا اے عبد القادر تیری یہی ادا تو ہمیں پسند ہے، جا میں نے تیرے حوالے کر دیا، تو جس کو چاہے مرغوب بنا دے، تو جس کو چاہے ولی بنا دے، ہم نے تجھے عطا کر دیا، تو یہ تقدیر مبرم ہے، اس کو میرے دوستوں بدلنا، یہ عبد القادر جیلانی کو عطا کر دیا، اس لیے ہم انہیں پکارتے ہیں پیرانے پیر دستگیر کہتے ہیں۔ انہیں پیرانے پیر کیوں کہتے ہیں؟ پیروں کے پیر کہتے ہیں۔ آپ کے پیر مرشد ہے بوسعید مخزومی، جب آپ ہم سے بیعت ہوئے آپ کو اجازت خلافت سب دے دی، اس کے بعد آپ کے پیر ان سے مرید ہوئے، پیرانے پیر سے وہ مرید ہوئے جو ان کے پیر ہیں، اس لیے آپ کو پیروں کے پیر کہتے ہیں، روشن ضمیر کہتے ہیں۔ یہ مقام یہ مرتبہ دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبد القادر جیلانی البغدادی کو، کیوں نہ ہو میرے دوستو جس کو میرے نبی نے دیا وہ لوگوں میں محبوب کیوں نہ ہوگا، جس کو مولا کائنات نے عطا کر دیا ہو وہ لوگوں میں محبوب کیوں نہ ہوگا، اس انداز پہ دیا ہے اور ایسا دیا ہے جیسا کسی کو نہیں دیا ہے، اس لیے ہم انہیں پیرانے پیر دستگیر کہتے ہیں، روشن ضمیر کہتے ہیں۔ اور آؤ میرے دوستو جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب عطا کر دے اس کا مقام کتنا بلند و بالا ہے، اور ہر ولی کا انداز نرالا ہے، ہر ولی کا دینا الگ الگ ہے، اور ان کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوا کرتی۔ حبیب اجمی کے پاس ایک آدمی آیا، کہتا ہے میں بہت برا آدمی ہوں، بدکار آدمی ہوں، آپ کو معلوم ہے مجھے توبہ کرائیے۔ تو آپ نے کہا تو برا آدمی ہے، تیری ایک بیٹی ہے جو اپاہج ہے، چل نہیں سکتی، دونوں پاؤں سے لنگڑی ہے، تو اس کے لیے پریشان ہے، توبہ کرنے کس انداز میں آیا ہے؟ تو کہا ایک 11 سال کا بچہ مجھے توبہ کی توفیق دے گیا۔ کہا بتاؤ ایسا کیا ہو گیا کہ تجھے توبہ کرنے کے لیے یہاں آنا پڑا؟ کہا آج دوپہر کو میں سودا لینے کے لیے بازار گیا، چلچلاتی دھوپ ہے، میں نے دکان سے سامان خریدا، سامان زیادہ ہو گیا، میرے پاس 2 ہاتھ تھے، سامان زیادہ تھے، میں نے سوچا کوئی مزدور کو ڈھونڈ لوں، مزدور ڈھونڈنے کے لیے باہر نکلا تو مجھے 11 سے 12 سال کا ایک لڑکا مل گیا، میں نے کہا اے بچے میرے ساتھ آ کر میرا سامان اٹھائے گا؟ کہا ہاں اٹھاؤں گا، لیکن 3 درہم میری مزدوری ہے، میرے ماں باپ نے مجھے کہا ہے بیٹا 3 درہم سے زیادہ مزدوری نہ لینا، 3 درہم دو گے میں تمہارا سامان اٹھا لوں گا۔ کہا بیٹے میں تجھے 3 درہم دوں گا، میں نے 3 درہم اس کو دیے، دینے کے لیے تیار ہو گیا، اس نے سامان اٹھائے، سامان اٹھا کر وہ چلنے لگا، اس نے سارا سامان لے لیا، کہنے لگا میں تو آپ کا مزدور ہوں، اب آپ کو اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کا سامان اٹھا کر چل رہا ہوں۔ میں اسے دیکھ رہا تھا اتنی دھوپ میں اس کے جسم سے پسینے کی بوندے ٹپکنے لگی، وہ پسینے میں ریب جیب ہو گیا، اور ظہر کا وقت ہے، ہم محلے سے گزرے، اذان کی آواز آئی تو وہ رک گیا، مجھے کہنے لگا اگر تمہاری اجازت ہو تو میں ظہر کی نماز پڑھ لوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں انتظار کرتا ہوں تو ظہر کی نماز پڑھ لے۔ وہ ظہر کی نماز پڑھنے گیا، اس نے نماز ظہر پڑھی اور جلدی جلدی باہر آ گیا، تو میں حیران ہو کر اس سے پوچھنے لگا کہ تو اتنی جلدی کیوں باہر آ گیا، ابھی تو فرض ہی ختم ہوئے ہیں۔ اس نے کہا میں اس لیے آ گیا کہیں آپ کو یہ نہ پتا چل جائے کہ میں کام چور ہوں، نماز کے لیے اتنی دیر کرتا رہا، میں نے فرض پڑھ لیے ہیں، سنت آپ کا کام نپٹانے کے بعد ادا کر دوں گا۔ مجھے اس کی باتیں بھلی لگنے لگی، میں اس کے ساتھ چلتا رہا، یہاں تک کہ میں اپنے گھر کے قریب پہنچا اور سامان لے کر گھر میں داخل ہوا، میں نے اپنی بیوی سے کہا
बड़ा ही प्यारा बच्चा है, मैं सामान लेकर आया, उसने कहा मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ। वो मस्जिद के अंदर गया, जल्दी जल्दी नमाज पढ़कर आया, मैं उसकी मजदूरी देना चाहता हूँ इसलिए कि उसकी सुन्नतें बाकी है। मेरी बीवी ने कहा कि खाना तैयार है, ऐसा अच्छा और भला लड़का तुम जिसको लाए हो, क्या हमारे घर से भूखा जाए, अच्छा है खाना बन गया है उसको खाना खिला दो। मैंने कहा ठीक है, मैं बाहर गया उसको मजदूरी देने लगा, कहा एक काम मेरी बात मानोगे, खाना खा लो मेरे घर खाना तैयार है। उसने गर्दन झुकाकर कहा ए मेज़बान मैं रोजदार हूं, अभी खाना मैं नहीं खा सकता। मुझे और ताज्जुब हुआ, मैं और हैरानी के आलम में उससे कहता गया ठीक है अगर आप रोजदार हो तो रोजा इफ्तारी मेरे साथ कर लो। कहा ठीक है आप रोजे इफ्तारी के बाद मुझे बुला ले आना। कहा कहाँ मिलोगे? कहा जहां मैंने जोहर की नमाज पढ़ी उसी मस्जिद में तुम्हें मिल जाऊंगा। ठीक है, मैंने सोचा चलो आज कोई मेरे घर रोजदार आएगा, नेक इंसान आएगा, मेरे घर आकर खाना खाएगा, शायद इसकी दुआएं मेरा काम बन जाए। मैं मगरिब के बाद जब वहां पहुंचा तो उसको मैंने तस्वीर और तहलील में मशगूल पाया। मैं उसके करीब गया, उसने कहा चलो मेरे घर खाना तैयार है। उसने कहा मैंने रोजा इफ्तार कर लिया है, अब तो अगर तुम्हारे घर आऊंगा ईशा की नमाज छूट जाएगी, अच्छा है ईशा के बाद मैं आऊंगा। कहा ठीक है, मैं उसका इंतजार करता रहा, वो ईशा की नमाज पढ़ के मेरे घर आया। मैंने कहा मैं खाना तो लगा रहा हूं लेकिन मेरी बेटी अपाहिज है, मैं अपने हाथों से उसे खाना खिलाता हूं, हम उसके लिए परेशान है, वो चल नहीं पाती। उसने कहा अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, वो किसी न किसी की जरूर सुन लेता है। मुझे उसकी बातें और अच्छी लगने लगी, मैंने उसे खाना खिलाया, रात काफी हो गई। मैंने उसे कहा तुम दूर तक जाओगे, अच्छा है रात के ही सो जाओ। कहा मैं तो मजदूर आदमी हूं, मजदूरी के लिए जाता हूं तो कभी कभी रात वहीं रुक जाता हूं, आप कहते हैं तो मैं रात यहीं रुक जाता हूं। मेहमान खाना खोल दिया गया, वो मेहमान खाने में सो गया, हम अपनी बच्ची को सुलाने के लिए गए। मैंने कहा ए बेटी आज तो एक भला लड़का आया जिसने हमारे घर रोजा खोला है, यकीनन आज हमारे घर बेहतर आदमी आकर हमारे घर दुआएं दे गया है, अल्लाह यकीनन हमारे घर रहमतों की बरसात बरसाने वाला है। मैंने अपनी बेटी से ये कहा, मैं अपने कमरे में चला गया। आधी रात गुजरी है, तहज्जुद का वक्त हुआ है, मेरे दरवाजे पर दस्तक होती है, ए अम्मी जान ए अब्बा जान दरवाजा खोलो। मैं हैरान हो गया, मेरी बेटी की आवाज मेरे दरवाजे के करीब आ गई। मैंने झट से दरवाजा खोला तो देखा मेरी बेटी हमारे सामने खड़ी है। मैंने पूछा बेटी तू तो चल नहीं पाती थी, चलकर यहां तक कैसे आ गई? कहे वालिद गिरामी आपने कहा था हमारे घर एक भला लड़का आया है, एक नेक दिल इंसान आया है, मैंने दुआ मांगी ए मौला मेरे घर अगर तेरा महबूब बंदा है तो इसके सदके में मुझे पांव दे दे ताकि चल के मैं तेरी इबादत कर सकूं। बस ये दुआ खत्म होने नहीं पाई थी कि अल्लाह ने मुझे पैर अता कर दिए, पांव अता कर दिए, मैं चलकर तुम्हारे यहाँ आ चुकी हूँ। वो कहते हैं मैं खुशी से फूला न समाया, मैं दौड़कर मेहमान खाने में गया और मैंने जब वहां जाकर दरवाजा खोला तो उस लड़के को मैंने न पाया बल्कि एक रुका लिखा हुआ देखा। मेरा रात पास हो गया है, अब मैं तुम्हारे घर नहीं रह सकता, तुम्हारा काम बन गया है, अब मैं तुम्हारे घर नहीं रह सकता। अल्लाह ताला किसी को देता है तो कर्जा नहीं रखता, मैंने भी तुम्हारा खाना खाया है तो कर्जा नहीं रखा है, जाओ अब तुम्हारी बेटी मोहताज नहीं रहेगी। निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। वो कहता है ए हबीब अजमी ये वही बच्चा था जिसने मुझे तौबा से जिसने मुझे बदकारी से निकाल कर नेकोकारों की सोबत में इख्तियार करने के लिए मजबूर कर दिया। आज मैं तुम्हारे पास आकर यही कहने के लिए आया हूं कि अब मैं बुराई के रास्ते
سے ہٹ کر تمہاری محفل میں آ گیا ہوں تو اب مجھے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے. یقین کامل میرے دوستو ہو اور اللہ والوں کا ساتھ ہو, اللہ والوں کی نگاہ کرم ہو تو انسان اپنی زندگی کو بدل دیتا ہے. بشرط یہ ہے کہ ان سے سچی محبت ہونی چاہیے, بشرط یہ ہے کہ ان سے سچی الفت ہونی چاہیے. ہم مزار کے اندر جائیں تو یہ سوچ کر جائیں کہ یہ کل بھی زندہ تھے, یہ آج بھی زندہ ہے, یہ کل بھی سن رہے تھے, یہ آج بھی سنتے ہیں. وہ کل ظاہری حیات میں جو فیض دیتے تھے وہ دنیا سے جانے کے بعد اس سے زیادہ فیض سے نواز دیتے ہیں, اور اسی لیے انہیں اللہ کے مقبول بندے کہتے ہیں, اولیاء کاملین کہتے ہیں, اللہ کے مقبول بندے کہتے ہیں. وہ جہاں جاتے ہیں وہاں میرے دوستو اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. ان کی مقدس بارگاہ کے اندر جانے والا کبھی خالی لوٹتا نہیں, کبھی خالی آتا نہیں, کبھی خالی جاتا نہیں. میرے دوستو ان کے مقامات دیکھیں, عبد القادر جیلانی کی بارگاہ میں پھر لوٹے. آپ کے مریدوں کا بیان ہے کہ ہم ایک قبرستان میں گئے جہاں شیخ احمد جام رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار ہے. چلچلا کی دھوپ ہے, عبد القادر جیلانی البغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے مزار کے قریب کھڑے رہے, بہت دیر تک کھڑے رہے. ہم حیران ہیں, ہاتھ اٹھے ہیں اور آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اتنی گرمی کی شدت میں عبد القادر جیلانی البغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگ رہے ہیں, اور پھر آپ لوٹے ہیں تو آپ کے چہرے پر خوشی کے آثار نظر آ رہے ہیں, آپ کا چہرہ خوشی سے چمکتا ہوا نظر آ رہا ہے. مریدوں نے پوچھا, اے عبد القادر جیلانی اتنی دیر تک آپ دعا مانگتے رہے اور پھر مسکراتے ہوئے واپس آئے؟ تو فرماتے ہیں, میں جب آیا تھا تو میں نے شیخ احمد جان کے مزار کو دیکھا, آپ بہترین جبہ پہنے ہوئے چمکدار, آپ نے تاج زرین پہنا ہوا ہے, اور آپ سے میں نے سلام کیا, مجھے جواب ملا, میں نے ہاتھ ملانا چاہا تو مجھے کہا میرا یہ ہاتھ بیکار ہے. میں نے کہا کیوں؟ کہا ایک وقت کو یاد کرو, ہم بغداد میں جا رہے تھے, نہر کے اوپر ہم چڑھے, میں نے تمہیں دھکا دیا, پانی میں گر گئے, اس دن سے میرا ہاتھ بیکار ہو گیا. وہ اللہ کے مقبول بندے, ولیوں میں بہترین ولی میں ان کا شمار ہوتا تھا. عبد القادر جیلانی کو انہوں نے صرف دھکا دے دیا تھا. سردیوں کی وہ راتیں تھی, ٹھنڈیوں کا موسم تھا, آپ کو پانی میں گرنے کے بعد سردی لگی, لیکن آپ نے جبہ پچوڑ کر پہن لیا, جمعہ کے لیے گئے, اور آپ قبر میں ہیں. عبد القادر جیلانی قبر کے حالات کو دیکھ رہے ہیں. جب عبد القادر جیلانی کا یہ عالم ہے تو میرے نبی کا عالم کیا ہوگا؟ آپ قبر کے اندر ہونے والے حالات کو دیکھ رہے ہیں تو پھر آپ کہتے ہیں میں نے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی, اے مولا شیخ احمد جان کے ہاتھ کو درست کر دے. میرے ساتھ 5000 اولیاء کاملین نے آمین کہی, اور پھر میری دعا کو اللہ نے مقبول کر دیا, اللہ نے قبول کر دیا, اور میں نے ان سے مصافہ کیا, اس کے بعد میں واپس آیا. یہ اللہ کے مقبول بندوں کا عالم ہے, اور میرے پیارے پیر دستگیر کا تو عالم ہی نرالا ہے. چاہے انسان ہو یا جنات ہو, جو بھی آیا وہ آپ کا نام لے لیا تو اس کا کام بن گیا. اس لیے ہم کل بھی یاد کرتے ہیں, ہم آج بھی یاد کرتے ہیں, قیامت تک یاد کرتے رہیں گے. اس لیے کہتے ہیں نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. خبردار, اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی حزن و ملال ہے. جس جگہ دوستو مرنا بھی ہے جینے کی طرح, وہ کوئی شہر تو لے آؤ مدینے کی طرح. طیبہ سے چھلکتا ہوا جام آتا ہے, جب زباں پر میرے سرکار کا نام آتا ہے. جذبہ عشق بتا وقت وہ کیسا ہوگا, سامنے جب میرے سرکار کا روزہ ہوگا.
واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.